اللهم صل على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد صلوات تیری پیش کر سکا. حد ہو گئی حیدر کی وہ حد ڈھونڈ گئے سند اس کی سند کیا کہنے واہ واہ سند اس کی سند سند ڈھونڈ رہے ہیں اور نکلے اپنے عقیدوں کی لہد ڈھونڈ رہے ہیں کہ دیکھو در حیدر سے بھٹکنے کا نتیجہ. کیا کہنے واہ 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 کہ دیکھو حسد بچ گئے حسد ڈھونڈ رہے ہیں. کیا کہنے کہ کرنا نایاب جنہیں سورہ کوثر سے جنن ہے. واہ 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 نایاب جنہیں سورہ کوثر سے جنن ہے وہ اصل میں قرآن رد ڈھونڈ